सर, गुज़िश्ता चंद दिनों से हमारी अक़लियती बिरादरी को सिंध के 3 अज़ला में टारगेट बनाया जा रहा है, जिसमें घोटकी है, कंदकोट है और लाड़काना। सर, अब गुज़िश्ता दिन 9 देरों में संतोष कुमार को कत्ल किया गया, इसी तरह से संजय कुमार को लाड़काना में कत्ल किया गया, इसी तरह से शदादकोट में ताजरों को लूटा गया है जो हिंदू बिरादरी के, उनको ज़ख्मी किया गया है। इसी तरह से घोटकी और कंदकोट में आए रोज़ इस तरह से वाक़यात होते रहते हैं, जिससे वहाँ की अक़लियती बिरादरी में एक खौफ व हरास पाया जाता है। मुझे पता है और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा अक़लियतों के लिए काम किया है, हमेशा अक़लियतों का ख्याल रखा है। मेरी यहाँ पर मैडम शेरी रहमान साहिबा तशरीफ़ फरमा है, मैडम से भी रिक्वेस्ट है कि इस वाक़े का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आला क़यादत को कहें, नोटिस लें, वज़ीर आला सिंध को कहें कि इस चीज़ पर बराए मेहरबानी कोई कमेटी तश्कील दें कि ये क्यों इस तरह से हो रहा है। या आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इंटीरियर मिनिस्ट्री को यहाँ से कहें कि जी रेंजर्स भी है कि ये अक़लियती बिरादरी पर इस तरह के क्यों हो रहा है, तो मैं समझता हूँ कि एक अच्छा पैगाम जाएगा हाउस ऑफ फेडरेशन की तरफ से। सर, इस पर मैं आपकी रूलिंग चाहता हूँ। इसके बाद एक और मसला मैं आना चाहता हूँ, प्लीज़। आप तशरीफ़ रखें डनेश साहब, इसलिए कि अब हम रेगुलर बिज़नेस की तरफ आ रहे हैं। तकारीर आपने जो इशू पेश किया है कराची की सूरत हाल के हवाले से, 3 ज़िले 3 अज़ला या जो भी है आपका, उसके बारे में एक मोशन लेके आइए ताकि उस पर बहस हो जाए, बात हो जाए। कमेटी को जाना है, कमेटी को चला जाए। नहीं, दूसरा मसला अभी आप छोड़ दें, अभी नहीं, अभी आप मैं मौका दे देता हूँ आपको दोबारा मौका देता हूँ। आप लो जी, वो कम टू द रेगुलर एजेंडा, आइटम नंबर 3। Any member from Madam Sherry, you are member of Foreign Affairs Committee, so please move agenda number 3, item number 3. Order number 3 है। अबड़ो साहब, आपको मैं ज़रूर मौका दूंगा, आपको मेरी बात पे यकीन कर लेना चाहिए। नहीं, अभी भी हाज़िरी हमारी। ओके जी, अबड़ो साहब आप बोल लें। मैडम सॉरी, अबड़ो साहब को मैं मौका दे रहा हूँ। जी अबड़ो साहब, मुख्तसर सा रखिएगा। हाँ बिल्कुल। थैंक यू प्रिजाइडिंग ऑफिसर साहब। सिद्दीक साहब, यहाँ हकीकत यह है कि आपका यहाँ बैठना हमारे लिए काबिल इज़्ज़त है। हम आपके दिल से इज़्ज़त करते हैं और हम उम्मीद भी करते हैं कि आप हाउस की तौकीर, हाउस की इज़्ज़त के लिए विदाउट एनी पार्टी एफिलिएशन आप काम करेंगे। हमें उम्मीद है, आप पहले भी चलाते रहे। तो मैं इतनी इल्तिजा लाजमी करूँगा, जो इस हाउस में जब हम 21 में आए थे तो हमें सुनने में आता था कि यार जब से ये PTI के लोग आए हैं तो हाउस का माहौल बहुत ख़राब हो गया है। लेकिन आपने देखा जब से ये इस टेन्योर में आप लोग आए हैं, या जो भी मतलब यहाँ अभी हुकूमत जो आई है, आप इस हाउस का ही मिसाल देखें कि हम बात करने के लिए उठते हैं, हमें टाइम नहीं मिलता। ये आपकी मेहरबानी, आपने आज टाइम दिया है, दनेश भाई को भी दिया, बहन सादिया को भी दिया, सबको। लाजमी हम आते हैं, चारों सूबों से आते हैं हमारे मेंबर्स, तो टाइम नहीं मिलेगा तो आने का फ़ायदा क्या है? हम अपने इलाकों की बात नहीं कर सकेंगे। बात यह है कि पिछले 10 दिन से जो सेशन चल रहा है, मेरे ख्याल में अपोजिशन के किसी भी बंदे को, खास करके PTI के किसी भी मेंबर को बात नहीं करने दी गई। जो भी हमारे लीडर ऑफ अपोजिशन ने आपके सामने वो सारी चीज़ें रखी भी कि वाक़यात हुए क्या, उसका इम्पैक्ट क्या हुआ। यहाँ एक ट्रेंड डाला गया है, ये 3 सेनेटर तो हमारे अभी सस्पेंड हुए। कसूर क्या था? बोलने भी न दिया जाए, कानून पे अमल भी न किया जाए, जो अथॉरिटी ऊपर बैठी थी। तो भाई बात यह है कि जब बिल पे कोई भी वोटिंग होती है या आप सेंस ऑफ हाउस लेते हैं तो आप अनाउंस भी करते हैं ना, बजाय के बार बार आप उसको कंट्रोवर्शियल साइड पे लेके जाएं तो अच्छा नहीं लगता। तो हम अपना आईनी हक
استعمال کر کے احتجاج کر رہے تھے ہمارے 3 سینیٹر فلک ناز کو, ہمایون محمد کو, بپی کو. کس وجہ پہ؟ کوئی قانون ہوگا نا. اگر یہ ول ڈس ول چلے گی, اس کا مقصد یہ پہلی مرتبہ سینیٹ میں ہوا ہے, اس سے پہلے آپ آ جائیں. ہم اس واقعے کو ابھی تک بھلا نہیں پائے جب فلک ناز کو بلا وجہ چند 2 سینیٹر کے ڈیمانڈ پہ اس کو سسپینڈ کیا گیا. ایک تو چیز ہوتی ہے کہ آپ انکوائری کریں, اگر واقعی وہ کنسرن سینیٹر وہ کسی بھی عمل میں وہ ملوث ہے جو اس کے لیے سسپینشن کا باعث بنتا ہے تو آپ بے شک کریں. تو چیئرمین صاحب نے کیسے اس وقت وہ کنکلوڈ کر دیا کہ ہاں اس کو میں ابھی سسپینڈ کرتا ہوں؟ یہ اچھا نہیں ہے, آپ لوگوں کو زیب نہیں دیتا. آپ میجارٹی میں ہیں, جو بل آپ لائیں گے پاس ہو جائے گا, جو بھی آپ کی یہاں خواہش ہوگی وہ پاس ہو جائے گی. اگر تھوڑا بہت آپ اپوزیشن کو سنیں گے تو میرے خیال میں یہ جو روایت ہے, یہ نہیں جو اب ڈالنے جا رہا ہے گورنمنٹ سائڈ کی جو بھی مطلب ہمارے دوست ہیں, یہ نہیں ہونی چاہیے. ہمارے 3 سینیٹرز کے لیے جیسے ابھی ہمارے اپوزیشن لیڈر نے کہا ہے, ان کو آپ چیئر کریں, آپ ان کو بحال کریں. ان کا قصور کیا ہے کہ اگر ڈپٹی چیئرمین اپنے حساب سے کوئی بھی, ہاں یا تو آپ اناؤنس کریں کہ وہ ڈپٹی چیئرمین نہیں ہے, وہ یہاں بادشاہ سلامت ہے اور کوئی بندہ اس کے سامنے بول نہیں سکتا, تو پھر تو صحیح ہے. لیکن مجھے آپ سے امید ہے کہ آپ اس کو ہمارے 3 سینیٹر جو آپ کے بھی بھائی ہیں, آپ سب کے بڑے ہیں, آج الحمدللہ اس چیئر پہ بیٹھے ہیں. ہم تو کہتے ہیں کہ آپ مستقل یہاں آ جائیں. آپ ابھی ہمارے لیڈر آف اپوزیشن کو کہہ رہے ہیں کہ چلیں گیلانی صاحب کے پاس چلتے ہیں. دیکھیں گیلانی صاحب نے تو بڑی روایت ڈالی ہیں, ہم اس کی عزت کرتے ہیں. جب وہ پرائم منسٹر تھے وہ ریگولر آتے تھے, لیکن یہاں ایسی نئی روایات ہیں. ایک روایت یہ بھی ڈالی گئی, میں اس پہ شاید میں نے ڈسکس کی نہیں, بس تھوڑی بس آپ کے انفارمیشن کے لیے. کس بیسس پہ اس نے مجھے ڈی نوٹیفائی کے لیے ڈسکوالیفیکیشن کے لیے بھیجا تھا الیکشن کمیشن؟ یہ کوئی نظیر ملتی ہے 50 سالہ اس ہسٹری میں کہ کوئی سینیٹر اگر آپ کے خواہشات کے مطابق نہ چلے, آپ ایک بندے سے اپلیکیشن کروا کے, آؤٹ سائڈر تھا, شہادت بھائی نے کی کوئی ایشو نہیں, اس کا مجھے غم نہیں, دوست ہے, میں کوئی اس کو ختم کر دیتا ہوں, اس نے بھی وہی اپلیکیشن لے کے گیا الیکشن کمیشن میں کہ ابڑوں کو ڈسکوالیفائی کر دیں. کس بیسس پہ؟ کہ میں ٹیکنوکریٹ نہیں ہوں. میں آپ کو خوشی ہونی چاہیے, میں سارے ایوان میں آپ کے توسط سے میں سب دوستوں کو دعوت دیتا ہوں, میں سول انجینئر ہوں, آپ کسی بھی کمیٹی میں مجھے بٹھائے, آپ کو خوشی ہوگی کہ کوئی سینیٹر ہمارا اس کو کوئی نووا ہوئے. میں ٹیکنوکریٹ نہیں ہوں. یار بات یہ کہ گیلانی صاحب کو کس نے کہا؟ مجھے ایک شکایت آپ سے, شکایت نہیں دکھ ہوگا, آپ کو کم از کم اس کو اپوز کرنا چاہیے تھا. آپ بہت ہمارے لیے محترم ہیں, آپ کو پتہ ہے جو آپ والا واقعہ ہوا, ہم تو بار بار اس کو بھی کہتے ہیں کہ بھائی صدیقی صاحب کے ساتھ وہ زیادتی کیوں ہوئی, اتنی بڑی زیادتی. اس کا مقصد ہے کل جس کی گورنمنٹ آ جائے وہ آپ جو ریفرنس بھیج دیں. ادھر قومی اسمبلی کے اسپیکر نے بھیجا, ادھر جو ہے گیلانی صاحب نے میرے لیے بھیجا. اچھا نہیں ہے, یہ اچھی روایت نہیں. میں نے 5-6 وکلا کیے, وہ آپ کو پتہ ہے کہ وکلا کا کیا حساب ہوتا ہے. افسوس اس بات کا ہے کہ اگر ایسی روایت آپ ڈالیں گے تو کل کوئی بھی اپوزیشن نہیں رہے گی. یہ مسکرے کی ٹوپی ہے, یہ آج کسی کے سر پہ ہے, کل کسی اور کے سر پہ ہوگی. تو کم از کم میری آپ سے التجا ہے, کیونکہ یہ ہاؤس میں ابھی بزنس کوئی اور نہیں ہے. جیسے ہمارے لیڈر آف اپوزیشن نے بات کی ہے, تو آپ کائنڈلی ہمارے 3 ممبر کو ریسٹور کریں. یہ آپ کا بڑا پن ہوگا, یہ اس ہاؤس کی عزت ہوگی. نمبر 2, جو رولنگ ہے, آپ کا اسٹاف بیٹھا ہے جنہوں نے کاؤنٹنگ کی ہے, اس میں تو ہمارے سارے جو دوست ہیں اپوزیشن کے وہ سب تھے. ایون حکومت کے 5-6 سینیٹرز اس نے ووٹ دیا ہے اس پہ. یہ پورے ان سینیٹر کی جو ہے وہ توہین ہے, آپ اس کو اناؤنس کریں. اور جو کم از کم جو ڈپٹی چیئرمین نے یہ طریقہ, دیکھیے یہ طریقہ نہیں ہوتا کہ کوئی بھی جو بھی جب بھی اپوزیشن لیڈر یا اپوزیشن کے لوگ اٹھ کے بات کرتے ہیں تو وہ بیچ میں ٹوکتا ہے. بھائی آپ کا کام نہیں ہے, آپ کراس ٹاک کیوں کرتے ہیں؟ 62 لوگ جب حکومت کے بولتے ہیں تو وہ ایک لفظ نہیں بولتا, اور جب ہم 18 لوگوں میں سے کوئی ایک اٹھتا ہے تو بار ہمیں ٹوک. بھائی آپ نہ ٹوکو, خدا تعالیٰ نے آپ کو عزت دی ہے, خدا تعالیٰ نے آپ کو ڈپٹی چیئرمین بنایا, میں نے نہیں بنایا, تو کم از کم اس کی پاس بھی رکھیں. باقی تو فرعون آیا, نمرود آیا, یزید آیا, سب ختم ہو گئی, کوئی نہیں بچا, تو یہ ڈپٹی کہاں سے بچے گا؟ یہ 2 سال کا ٹائم ہے, یہ بھی گزر جائے. بہت شکریہ. ہمارے لوگوں کو آپ ریسٹور کریں کائنڈلی. آپ اس کو چیئرمین تک, چیئرمین صاحب جب بھی آئیں, پتہ نہیں کہ چیئرمین صاحب یہاں ہاؤس میں تو نہیں آتے, لیکن ان کے فارن کے ٹورز ماشاءاللہ کافی ہیں. یہاں ہاؤس میں پریزائڈ نہیں کر رہے, لیکن فارن کے ٹور وہ کنٹینیو کر رہے ہیں. لازمی ہے, اس میں بے توقری ہے نہیں. بے توقری یہاں ہے کہ ہمارے اوپر
ऐसे बंदे को मुसरत करना जिसको हाउस चलाना। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। नहीं, आप बैठिए, आप ज़रूर, आप तशरीफ़ रखिए। जी, आपका बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपने बात की है, मेरे पर्सनल व्यूज़ क्या हैं उनका इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन एज़ फार एज़ आई नो, एक रूलिंग जो आ चुकी हो या एक डिसीजन जो आ चुका हो चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन, प्रिजाइडिंग ऑफिसर किसी की तरफ से, तो उसको ओवर रूल करना या उसको अनडू करना, वो रूल्स उसकी इजाज़त नहीं देते। मेरी पर्सनल फीलिंग से हट के